नाज़रीन, आज हम आए हैं बंकापुर हज़रत अलाउद्दीन शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में। हज़रत शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह जो हुलगूर में है, ये इनके नाना है। तो आज हम सैयद अलाउद्दीन शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जानेंगे। उसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह हम लोग देखेंगे हज़रत शाह क़ादरी जो हुलगूर में है, उनकी भी हिस्ट्री हम जो जानेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं नाज़रीन, अलाउद्दीन शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह की जितनी भी हिस्ट्री है, मैं इसे 2 पार्ट में करके आप तक पहुंचा रहा हूं। पहले एपिसोड में हम लोग जानेंगे हज़रत के विसाल तक, उसके बाद हम लोग जानेंगे कि हज़रत की शादी कैसे हुई, शादी के बाद फिर उनकी औलाद कितनी हुई, उन्हीं के बीच में जो उनकी एक औलाद में जो पैदाइशी वली थे उनके बारे में, और उसके बाद विसाल तक इंशाअल्लाह हम लोग जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज हम हज़रत अलाउद्दीन शाह क़ादरी बंकापुर के बारे में जानते हैं। नाज़रीन, आप जो है आपने अपने वतन मड़वारा शहर को, जो सूबा एक पंजाब में अम्बाला के करीब वाक़ है इनका एक गांव, वहां से जो है गांव को छोड़कर अपने आबा व अजदाद को सबको छोड़कर मशरिक़ का रुख आपने किया। मुजाहिदात और रियाज़ात में पहाड़ों, बयाबानों, दरियाओं, झीलों और सब्ज़जारियों, वादियों को दश्त पैमा करते हुए आलम तन्हाई में कुदरत की अनोखों की करिश्मा साजियों को देखते भाते मंजिल ब मंजिल, घड़ी ब घड़ी मुसाफत तय करते हुए यहाँ पर तशरीफ़ लाए। उन दिनों ये शहर आबाद व काम लश्कर जा व जलालत में मामूर वो शानदार किले जो करीब व जवार में अपनी मिसाल नहीं रखता था, शाही जा व जलाल चारों जानिब लगे हुए थे। आपने उस पुरफ़िज़ा मैदान को चुना जो दरख्तों की सनसनाहट निहायत ही भली और खुशगवार मालूम होती थी, और उस मैदान में एक नीम के दरख्त के नीचे जो अपनी घनी छाँव में बैठने का इरादा फरमाया, और वहीं अल्लाह की याद में, इबादत और रियाज़त में गुजारने लगे। जिस जगह ये सैयद अलाउद्दीन शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपना मस्कन बनाए रखा था, वहीं पास गोसामी का आसन था। हज़रत का वहाँ कदम जमाना ख़राब गुज़रा और हज़रत का साथ दुश्मनी कर लिया, और हज़रत को वहाँ से निकालने पर आए और हज़रत को नुकसान पहुँचाने लगे। क्या देखते हैं, सर पर पत्थर आने लगे, मगर क्या मजाल कि जिसका मुहफ़िज़ खुदा हो उसे क्या नुकसान पहुँचाए, और वो पत्थर नुकसान ना पहुँचाए बग़ैर इधर उधर गिर जाते। हज़रत अल्लाह की याद में मस्त रहते। जो लोग रोशन दिल होते हैं वह ज़ाहिरी आँखों को बंद करके कर लेते हैं और दिल की आँखों से देखते हैं। ये वाक़या देखकर गोसाई बहुत सटपटाया। किया जाए, बनी बनाई खाक में मिल गई। फ़कीर तो कामिल नज़र आता है, शयातीन भी इनके फरमाबरदार होंगे। एक रोज़ उसने शयातीन को लगाया। शयातीन हज़रत के अतराफ़ हल्का बनाकर खड़े हो गए और हज़रत की एक नज़र पड़ी, दरहम बिरहम हो गए। अब क्या देखते हैं, गोसाई का चेहरा उतर गया और उस पर भी उसने इश्तिहाक नहीं किया, यानी बस नहीं किया। एक ही लगी थी कि उस फ़कीर को यहाँ से भेज दूँ। उसने अब फिर एक तरकीब सोची कि वो कीमियागिरी में एक ताकतवर था। पास ही किसी जंगल में जड़ी बूटी जाकर ले आया। हज़रत की नशिस्तगाह से कुछ फासले पर कुआं है। हज़रत वज़ू किया करते थे उस कुएं के पानी से। वहाँ पत्थर की सिल पड़ी हुई थी, उस पर हाथों से रगड़ मलकर कुछ इराक़ बना दिया जो निहायत ही धमक चमक रही थी। अंगारे की तरह एक शक्ल इख्तियार कर ली, गोया खालिस सोना बन गई। अब वो को आज़माने के लिए वहाँ से थोड़ी दूर जाकर देखने लगा कि फ़कीर सोने की ईंट लेगा, मैं उसे फ़कीर को उसी वक्त पकड़ लूँगा और यूँ मेरे मकसद में कामयाब हो जाऊँगा। अब वो पुजारी को इत्मीनान था कि फ़कीर लालच में आकर इस सोने की ईंट को ज़रूर लेगा और मैं कामयाब हो जाऊँगा। लेकिन अल्लाह वाले अपने अलगर्ज़ हज़रत बावली थे, और क्या देखते हैं कि आइन सिरे पर चश्मे के जहाँ पर हज़रत वज़ू किया करते थे, ईंट पड़ी हुई और सूरज की वजह से चमक रही थी। हज़रत वहाँ जाते हैं और पाँव से धक्का देकर कुएं में डाल देते हैं। पुजारी जो ताक में देख रहा था, कुछ देर बाद
وہاں آیا اور دیکھا کہ اینٹ غائب ہے۔ خوشی تو بہت ہوا، منتر چل گیا، اور حضرت کے پاس آیا اور پوچھا یہاں رکھی ہوئی سونے کی اینٹ کدھر ہے جو میں نے یہاں رکھی تھی؟ آپ کے پاس آپ کے بنا کوئی یہاں سے گزرا نہیں، اگر تم نے لی ہے تو صاف صاف کہہ دیں، اس میں فلاح و بہبودی ہے ورنہ خیر نہیں۔ حضرت نے کہا ڈریے مت، نہ میں نے سونے کی اینٹ لیا ہوں نہ مجھے اس سے کوئی سروکار ہے، مگر تم میرے پیچھے پڑے محض کیوں تکلیف برداشت کر رہے ہو؟ خیر کا راستہ چن لو، اس سے تمہیں فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ اور حضرت نے کہا مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، نہ ہی مجھے سونا چاہیے اور نہ ہی مال و دولت، نہ زمین، اور یہ سب کہیوں کا کام بگاڑ دیا ہے، اور اس سے محبت کرنے والے کو ذلیل و خوار ہونا پڑا، یہاں تک کہ جان کے لالے پڑ گئے، دنیا و مافیا سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اب بھی وقت ہے، ہوش کے ناخن لو، اس گنگا میں ہاتھ دھو لو اور آئندہ کی زندگی کو درست کر لو، اور اس سونے کو بھی لو جس کی ہوس نے تمہیں اکسایا ہے۔ ناحق غیظ و غضب میں آ کر اپنی جان کو کیوں ہلاکت میں ڈال رہے ہو؟ اور حضرت یوں کہہ کر پاس پڑے پتھر پر تھوک دیا۔ حضرت کا لعاب دہن اس پتھر پر گرنا تھا کہ فوراً سے پیشتر پتھر خالص سونا بن کر دھمکنے اور چمکنے لگا۔ اتنا کرنا تھا، گوسائی توبہ کر کر اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے حضرت کی خدمت گزار میں لگا دیا۔ جہاں پر ابھی درگاہ وغیرہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہاں پر حضرت اللہ کی یاد میں مصروف تھے۔ شہر بنکا پور میں حسو میاں قلعے دار ان دونوں شہرت نامور میں مشہور و معمور مالی حالت میں تھے۔ ایک روز مصاحبین کے ہمراہ قلعے کے اس دروازے پر پہنچے جو جانب قطب تھا۔ شوق و ذوق پیدا ہوا کہ حضرت کی دیدار سے مشرف ہو جاؤں۔ حضرت جہاں سکونت پذیر تھے وہاں پر پہنچ گئے۔ دیکھتے کیا ہیں کہ حضرت دو زانوں بیٹھے ذکر و فضی و جلی میں مشغول تھے، چہرے سے نور ٹپک رہا تھا۔ فوراً قدم پکڑ لیے اور منت سماج کرنے لگے، یا پیر روشن ضمیر، مجھ فقیر سراپائے تقصیر کو غلامی میں قبول فرما لیجیے۔ حضرت نے قدم چھوڑنے کو کہا، مگر وہ کب چھوڑتے اور اصرار کر بیٹھے کہ جب تک قبولیت کا منصب نہ آتا ہوگا قدم نہیں چھوڑوں گا۔ جب طالب کا اعتماد سچا اور پکا، قول اور فعل میں صادق اور سعادت مند دیکھا گیا تو مرید کے زمرے میں شامل کر لیا اور مرید کو تلقین وغیرہ کی۔ مرید کا دل روشن ہو گیا، چونکہ کامل پیر کا ملنا بھی کوئی آسان بات نہیں ہوتی۔ جس طرح حصول علم کے لیے کسی اچھے استاد کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح روحانی تعلیم و تربیت کے لیے بھی شیخ کامل ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح حضرت کے شہرت چاروں جانب پہنچ گئی اور لوگ دیدار بوسی کے شوق میں آیا کرتے اور اسی جا وقار مریدی کی زنجیر میں منسلک ہو کر مراد دل حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے۔ ناظرین، اب آئیے حضرت کی وفات کے متعلق کچھ سنتے ہیں جو پہلی بار وفات ہوئی۔ ایک روز کا ذکر ہے کہ سید علاء الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ بستر پر بیٹھے ہوئے تھے۔ کثیر تعداد میں مریدین دو زانوں بیٹھے ہوئے تھے۔ حسو میاں قلعے دار حاضر خدمت تھے۔ دوران گفتگو میں جاں کزی الفاظ حضرت کے زبان صادر ہوئے جو مریدوں کو غمگین کر دیا۔ حضرت سارے مریدین کو کہا کہ میری رحلت جمعہ کی صبح کو ہوگی۔ پھر تو کیا تھا، مریدین زار و قطار رونا شروع کر دی، اور حضرت برابر وصیت کرتے رہے اور کہا کہ یاد رکھنا وہ دن بدھ کا تھا جس دن حضرت نے وصیت فرمائی۔ جمعہ کی رحلت کا کہا، وہ بدھ کے روز 2 دن پہلے حضرت علاء الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کو معلوم ہو گیا تھا کہ میں ابھی اس دنیا فانی سے رحلت اختیار کرنے والا ہوں، جو اپنے مریدین کو تاکید کرتے ہوئے کہتے تھے۔ پھر تو مریدین 2-3 دن غم و آلام میں گزارے۔ آخرکار جمعہ کا دن آ ہی گیا۔ ابھی سورج نکلنے والا تھا کہ حضرت کا انتقال ہو گیا۔ جیسے ہی حضرت کی روح نکلی، مریدین رونا دھونا شروع کر دیے۔ ادھر ہر جگہ خبر پہنچ گئی کہ حضرت کا انتقال ہو گیا۔
کیا علماء، کیا فضلہ، کیا فقہا ادنا و اعلیٰ سب جمع ہو گئے۔ ایک جم غفیر تھا۔ اب شریعت کے مطابق تجہیز و تکفین کی تیاری ہونے لگی۔ مریدوں نے سب کو سمجھایا کہ ہمارے مرشد کا قول ہے کہ بغیر غسل و کفن کے دفنایا جائے۔ اب وہاں موجود مریدوں کی کون سنتا، الٹا انہی کو ڈرانا اور ڈانٹنا شروع کر دیا۔ وہ بیچارے غم کے مارے کف افسوس ملتے رہ گئے۔ حسب دستور غسل کفن پہنایا اور قبر میں لٹا دیا گیا۔ جب بند کفن ڈھیلے کیے گئے قبر میں لٹانے کے بعد تو حضرت فوراً اٹھ کر بیٹھ گئے اور قبر سے نکل سیدھے جنگل کی طرف راہ لے لی۔ لوگ حیران و پریشان کھڑے دیکھتے رہ گئے، یہ کیا ہو گیا، اور آس پاس میں ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ مگر مریدیں ہیں کہ مستانہ وار یا پیر خطا معاف کیجیے یوں کہتے ہوئے زار و قطار روتے پیچھے دوڑے۔ حسین میاں کا حال کا بے حال ہو گیا تھا کہ روتے ہچکیاں بند گئی تھیں۔ بالآخر اپنے آپ کو پیر کے پاؤں پر گرا دیا اور التماس کیا کہ یا پیر روشن ضمیر رحم فرما دیجیے۔ جب کہیں مریدوں کے حال زار پر ترس آیا اور کھڑے ہو گئے۔ مریداں ایک آواز ہو کر خطا کی معافی چاہیے اور واپس چلنے پر دست بستہ عرض کی۔ جب آپ واپس ہوئے اور اسی جگہ پر آئے جہاں پر پہلے سکونت اختیار کر اللہ کا ذکر و اذکار میں لگے ہوئے تھے، پھر بدستور ذکر و اذکار میں وہیں بیٹھ کر گزارنا شروع ہو گئے۔ اب وہ جو قبر تھی وہ ایسے ہی چھوڑ دی گئی۔ پھر اسی طرح کئی دن تک حضرت نے اپنی زندگی بسر کی۔ تو آگے جو ہے پھر شادی کا معاملہ ہے۔ حضرت نے پھر شادی کیسے کی، کیسے ڈھونڈے، کیسے معاملات گزرے اور ان کی اولاد کتنی ہوئی، پہلی اولاد جو پیدائشی ولی تھے، اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم آگے کے پارٹ میں دیکھیں گے۔ یہ ویڈیو میرا کیسا لگا اب ضرور کمنٹس میں بتا دیجیے گا۔ ویڈیو اچھا لگا تو لائک کیجیے گا اور دوسرے لوگوں کو بھی شیئر کیجیے گا۔ ابھی تک میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔